गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी को ओहदे से हटाकर निहाल हाशमी को नया गवर्नर सिंध तैनात कर दिया गया है। यह आज की सबसे बड़ी खबर है। सिंध की सियासत की, पाकिस्तान की सियासत की सबसे बड़ी खबर है। ऐसे अचानक गवर्नर कामरान टेसोरी को क्यों हटाया गया और इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं? कि गवर्नर हाउस में जो बच्चे थे कराची के, सिंध के, उनको मुफ्त में IT कोर्सेज करवाए गए। उन बच्चों का क्या मुस्तकबिल होगा जो यहाँ पर अब तालीम हासिल कर रहे थे? किसी का 1 महीना हुआ होगा, किसी को 6 माह हुए होंगे, किसी को 1 साल हुआ होगा। उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की कि गवर्नर हाउस को पब्लिक हाउस बनाया जाए, कि किस तरीके से आग लगी है और आग को नहीं बुझाया पा रहा और नेग्लिजेंस है, गवर्नमेंट की नेग्लिजेंस है। तो ये बात जो है वो बड़ी चुभी जाके कहीं सिंध गवर्नमेंट को। नाज़रीन, गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी को ओहदे से हटाकर निहाल हाशमी को नया गवर्नर सिंध तैनात कर दिया गया है। यह आज की सबसे बड़ी खबर है। सिंध की सियासत की, पाकिस्तान की सियासत की सबसे बड़ी खबर है। एक सवाल जो सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है वो ये है कि आखिर गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी जो कि बड़े एक्टिव चल रहे थे, जिन्होंने गवर्नर हाउस को वाकई पब्लिक हाउस बनाने में एक बड़ा किरदार अदा किया, सहर अफ्तार की बात हो, फ्री IT कोर्सेज की बात हो, ये वो चीज़ें हैं जो पहली दफ़ा किसी गवर्नर हाउस में हुई। ऐसे अचानक गवर्नर कामरान टेसोरी को क्यों हटाया गया और इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं? मुझसे जब दोस्त कॉल्स करके पूछ रहे थे तो मैंने सोचा क्यों ना मैं उनको तो बता ही रहा हूँ, लेकिन एक वीलॉग करूँ और उसमें आपको बताऊँ कि एज ए जर्नलिस्ट हमने क्या एक्सपीरियंस किया और क्या देखा और क्या समझा। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी को हटाने की बहुत सारी वजूहात भी हो सकती हैं, लेकिन जो बड़ी वजूहात हैं वो मैं आपको बताता हूं। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये ज़रूर बताता हूं कि गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी ने वाकई जो गवर्नर हाउस है उसको पब्लिक बनाने में अपना एक बड़ा किरदार अदा किया। आपने देखा कि सहर हो, अफ्तार हो, ईद हो, रबीउल अव्वल हो, कोई स्पेशल डे हो, वो कराची के लोग जो पैदा कराची में हुए, जिन्होंने उम्र कराची में गुजार दी, वो लोग जो सिंध में पैदा हुए, उम्र सिंध में गुजार दी, लेकिन गवर्नर हाउस सिंध अंदर से नहीं देखा। ये पहली दफ़ा हुआ होगा कि जब कामरान टेसोरी गवर्नर थे तो उन्होंने पहली दफ़ा अंदर से गवर्नर हाउस देखा। आपको किसी के सियासत के तरीक़ेकार से इख्तलाफ हो सकता है, जो वे ऑफ पॉलिटिक्स है उसके ऊपर आपको इतराज़ हो सकता है, मुनफरिद मुख्तलिफ आपकी राय ज़रूर हो सकती है, लेकिन वो काम जो उन्होंने पहली दफ़ा किए उनको अप्रिशिएट ज़रूर करना चाहिए। दूसरा, IT कोर्सेज आपने देखा कि गवर्नर हाउस में जो बच्चे थे कराची के, सिंध के, उनको मुफ्त में IT कोर्सेज करवाए गए। इनकी तादाद तकरीबन 50,000 से ज़ायद हैं। वो बच्चे जो रोज़ाना की बिना पर, आज भी जब गवर्नर हाउस को गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी साहब को हटाया गया तो उस वक़्त वो बच्चे वहाँ पर तालीम हासिल कर रहे थे। तो सवाल यही पैदा होता है कि हर चले निहाल हाशमी तो नया गवर्नर आ गया, लेकिन ये जो बच्चे हैं इनका मुस्तकबिल क्या होगा? वही जो एक तो वो जो डील की बात हो रही है ना कि पीपल्स पार्टी ने कहा कि हमारा गवर्नर होगा पंजाब में और बलूचिस्तान में, और नून ने कहा जी कि हमारा गवर्नर होगा 2 प्रोविंस में, हमारा गवर्नर 2 प्रोविंस में आपका गवर्नर होगा। जैसे KP में PP का गवर्नर है और इसी तरह पंजाब में PP का गवर्नर है, तो यहाँ पर नून का गवर्नर होगा। तो ये डील बिल्कुल ऐसे ही है जैसे वो बाय 1 गेट 1 के साथ वो जो पिज़्ज़ा की डील होती है। खैर, कम टू द पॉइंट कि ये निहाल हाशमी हो या कोई भी हो, पॉलिटिशियन तो खैर अपनी जगह कहीं ना कहीं बना लेते हैं कि वो एज ए गवर्नर, यानी आपके पास वफाक में हुकूमत है मुस्लिम लीग नून के पास, तो आपके पास चलें यहाँ पर सूबे में आपका अपना गवर्नर आ गया। लेकिन इन बच्चों का क्या होगा? उन बच्चों का क्या मुस्तकबिल होगा जो यहाँ पर अब तालीम हासिल कर रहे थे? किसी का 1 महीना हुआ होगा, किसी को 6 माह हुए होंगे, किसी को 1 साल हुआ होगा। तो खैर, इनके मुस्तकबिल के हवाले से इन्होंने थोड़ा सोचना है, इन्होंने तो खैर अपना मुस्तकबिल देखना है कि इनको क्या मिल रहा है। खैर, अगेन कम टू द पॉइंट, उस पॉइंट के ऊपर हम आते हैं कि आखिर क्या वजह बनी होगी। आप लोग जानते हैं कि गवर्नर साहब जो हैं वो बड़े अवामी आदमी हैं और मेरा उनसे जो है वो बड़ा अच्छा रिलेशन भी है, बहुत सारी मुलाकातें भी रहीं, बहुत सारी चीज़ें हमने गवर्नर हाउस में देखी भी। और मैं उन जर्नलिस्टों में से था, उन एंकर्स में से था जिन्होंने पहल जैसे वो गवर्नर बने थे तो प्रोग्राम्स किए थे, तो बहुत सारी चीज़ें हमने देखी कि उन्होंने कोशिश की कि गवर्नर हाउस को वाकई एक पब्लिक हाउस बनाया जाए। ज़ाहिर है जब वो अफ्तार करवाते थे तो दूसरी सियासी जमातें ये उनके ऊपर तनकीद करती थीं कि ये कहाँ से गवर्नर आ गए, गवर्नर तो एक बड़ा आइनी ओहदा है, बड़ा ज़िम्मेदार ओहदा है। बिल्कुल आइनी ओहदा है, ज़िम्मेदार होता है, लेकिन अगेन कि ये जो आपका गवर्नर हाउस है, आपका CM हाउस है, जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है, ये बेसिकली आवाम की हाउसेज़ हैं, ये बेसिकली पब्लिक हाउसेज़ हैं। आपके थाने से लेके आपके IG ऑफिस तक ये सब पब्लिक हाउसेज़ हैं। तो आपने ये प्रोटोकॉल बनाया हुआ है ना कि यहाँ पे कोई नहीं आ सकता, आपने अपने बैरिकेड्स लगाए हुए हैं, आपने अपने दरवाजे बंद रखे हुए हैं, लेकिन ये पब्लिक हाउसेज़ हैं। इस बात पर क्रेडिट ज़रूर देना पड़ेगा गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी साहब को कि उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की कि गवर्नर हाउस को पब्लिक हाउस बनाया जाए। फिर उन्होंने जो है वो बच्चों को IT कोर्सेज़ करवाए।
اس پر بحث ہو سکتی ہے کہ وہ آئی ٹی کورسز سے کتنے مستفید ہو رہے ہیں، لیکن ایک بات میک شور ہے کہ کم از کم وہ بچے جو آئی ٹی کورسز کے لیے آ رہے ہیں ان کے ہاتھ میں، اگر وہ باہر ہوتے تو بے روزگاری کی ہونے کی وجہ سے شاید ان کے ہاتھ میں پسٹل ہوتا، وہ کسی کو لوٹ رہے ہوتے، وہ کسی کو نوچ رہے ہوتے، لیکن ان کو ایک ایسی چھت فراہم کی جہاں پر بیٹھ کر وہ پڑھ سکتے ہیں، اپنی اسکلز جو ہیں وہ انہینس کر سکتے ہیں۔ سو یہ ان کو کریڈٹ دینا پڑے گا، ایک چیز کو دوسری چیز سے مکس نہیں کیا جا سکتا۔ خیر، اب ہم ان پوائنٹس کے اوپر آتے ہیں کہ یہ تو ان کی ایک بڑی کنٹریبیوشن ہے جو میں آپ کو بتا رہا تھا، اور وہ جب جائیں گے تو یقیناً وہ ایک اپنا بڑا پیچھے یہ کنٹریبیوشن اینڈ عکس چھوڑ کر گئے ہیں۔ دوسری بڑی وجوہات یہ ہیں جو ان کو ہٹایا گیا ہے۔ ایک آپ نے ریسنٹلی گل پلازا سانحہ دیکھا ہوگا، اور کراچی کا گل پلازا جس میں سینکڑوں افراد جو کہ شاپنگ کر رہے تھے گل پلازا کے اندر، جو کہ دکاندار تھے، جو کہ سیلر تھے، جو کہ ویٹر تھے، ان کی جان گئی آگ لگنے کی وجہ سے۔ اس کے اوپر گورنر سندھ کامران ٹیسوری واز دا فرسٹ پرسن جو کہ گورنمنٹ سائڈ سے، جو کہ تھے فیڈرل گورنمنٹ کے نمائندے، ہونا وہاں پر پروونشل گورنمنٹ کو چاہیے تھا، لیکن وہ وہاں پر پہنچے۔ نو ڈاؤٹ گورنر کے پاس اس طرح ریسورسز نہیں ہوتے، لیکن گورنر ہوتا ہے تو وہ وہاں پر پہنچے۔ انہوں نے پہنچ کر، جب وہ پہنچے تو ظاہر ہے میڈیا ساتھ ہوتا ہے، جب وہ پہنچے میڈیا ساتھ تھا، انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے آگ لگی ہے اور آگ کو نہیں بجھایا پا رہا اور نیگلیجنس ہے، گورنمنٹ کی نیگلیجنس ہے۔ تو یہ بات جو ہے وہ بڑی چبھی جا کے کہیں سندھ گورنمنٹ کو، ان کے سیدھا جا کے جو ہے وہ سمجھے کہ ماتھے پہ لگی، یا وہ کیا کہتے ہیں کہ کانوں کے نیچے جا کر لگی۔ ان کو یہ بات اتنی بڑی چبھی کہ یہ کیا ہو گیا۔ پھر جناب اس بات کو ظاہر ہے لے کر وہ نالا تھے، اور آپ اگر کسی کی نالائکی نیگلیجنس کے اوپر بات کریں گے تو وہ تو بڑا مائنڈ کرے گا کہ یار یہ تو بیڑا صرف ہمارے پاس ہے کہ ہم نے گزشتہ 18 سالوں سے سندھ کے اوپر گورنمنٹ کرنی ہے۔ بے شک ہم سندھ کو جو ہے وہ مونجو دوڑو بنا دیں، ہم کھنڈر بنا دیں، لیکن ہم نے ہی کرنی ہے۔ اور یہ کون گورنر صاحب کے آگے ہیں اور یہ بات کر رہے ہیں کہ یہاں پر آپ کی نیگلیجنس اور یہ پانی ختم ہو رہا ہے فائر بریگیڈ کا۔ ہم نے جا کر وہاں پروگرام کی، اور یہی آپ ابھی بھی دیکھیں اگین کہ میں نے اس دن بھی پروگرام میں بھی کہا، اس دن بھی ویلوگس کی، اور یہ کہا کہ اگر آج بھی کراچی میں خدا نہ خواستہ کسی بلڈنگ میں کوئی واقعہ پیش آ جاتا ہے، رونما ہو جاتا ہے کسی پلازے کے اندر، تو وہی صورتحال ہوگی جو کہ گل پلازا میں ہوئی۔ یہ بات بڑی چبھی ظاہر ہے، اور یہ ان کے لیے باعث تکلیف تھی، گورنمنٹ کے لیے، سندھ گورنمنٹ کے لیے۔ اب دوسرا جناب اہم یہ تھا کہ پھر گورنر صاحب جو ہے انہوں نے ایک گورنر ہاؤس میں فیوچر آف کراچی، فیوچر آف سندھ کے نام سے ایک کانفرنس رکھی، جس میں کراچی کے، سندھ کے انٹلیکچوئل کلاس تھی۔ وہ لوگ تھے جس میں سابق سفیر بھی تھے، وہ تھے جو سابق گورنرز بھی رہ چکے، سابق منسٹرز بھی رہ چکے تھے، صحافی کمیونٹی سے بھی لوگ تھے، ادب سے بھی لوگ تھے، ہر شعبہ ہے زندگی سے لوگ تھے، اور ایک ٹاپک تھا کہ کراچی کا مستقبل کیسے بہتر ہو سکتا ہے۔ کراچی جو کہ میٹروپولیٹن شہر ہے، کاسموپولیٹن شہر ہے، 4 کروڑ سے زائد آبادی ہے، پاکستان کا معاشی ہب ہے، پاکستان کا معاشی انجن ہے، پورٹ سٹی ہے، بندرگاہ ہے۔ کراچی میں دنیا بھر سے چیزیں آتی ہیں اور پھر وہ آگے نہ صرف پاکستان میں جاتی ہیں بلکہ دیگر ممالک میں بھی ٹرانزٹ ٹریڈ کے ذریعے جاتی ہیں۔ تو اگر وہاں پر امن و امان نہیں ہوگا، وہاں پر اگر لوگوں کو لوٹا جا رہا ہوگا، وہاں پر اگر اسٹریٹ کرائم ہوگا، وہاں پر اگر لوگ اپنے گھروں میں محفوظ نہیں ہوں گے، وہاں پر اگر لوگوں کے گھروں میں پانی نہیں آئے گا، وہاں پر بجلی نہیں آئے گی اور بل آئے گا، یہ سب کچھ ہوگا، تو پھر سوال تو اٹھے گا کہ آخر کراچی کا فیوچر کیا ہوگا۔ جب کراچی کو لوگ چھوڑ کر جا رہے ہوں گے، جب کراچی سے لوگ موو ہو رہے ہوں گے دیگر شہروں میں، انڈسٹریز لاہور جا رہی ہوں گی، جب کراچی سے لوگ چھوڑ کر دوسرے ملکوں میں جا رہے ہوں گے، یہ بحریہ ٹاؤن دبئی والی مثال آپ کے سامنے، کتنے ہی لوگ گئے ہوں گے، یعنی کتنے لوگ جب پاکستان کراچی کو چھوڑ کر جا رہے ہوں گے، تو پھر یہ سوال اٹھے گا کہ آخر کراچی کا مستقبل کیا ہوگا۔ اس کراچی کے مستقبل کے اوپر ظاہر ہے کسی نے کہا کہ جو ہے وہ کراچی کو وفاق کا حصہ بنا دینا چاہیے، کسی نے کہا کہ کراچی الگ ہے، سندھ الگ ہے، یعنی پھر اس کو بھی ایک سیاسی رنگ دیا گیا، اور شاید یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ جس پر پیپلز پارٹی سخت نالاں تھی کہ یہ تو جو ہے وہ کس رخ پر چل پڑے ہیں، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ واقعی آج یہ بیٹھ کر کراچی کے مستقبل کے اوپر بات کر رہے ہیں تو کل کو کہیں واقعی کوئی سلیوشن نہ نکال لیں، اور اگر سلیوشن نکالا تو اس میں ہو سکتا ہے ہماری چھٹی ہو۔ تو بجائے اس کے کہ یہاں پر ہماری چھٹی ہو، بہتر یہ ہے کہ ہم یہاں گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی چھٹی کروا دیتے ہیں۔ یہ لبے لباب ہے، یہ میں نے آپ کو بڑے اچھے طریقے سے سمرائز جو ہے وہ کر دی ہے۔ تو خیر پاور پولیٹکس ہے پاکستان میں، اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں پولیٹکس میں یہ ہوتا ہے کہ جب اگر کسی کی اپنی سیاست کو خطرہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس سے پہلے کہ میری سیاست یا میرا جو دھندا ہے وہ بند ہو، آپ دوسرے کی سیاست جو ہے وہ بند کر دیں۔ بٹ
اگین کہ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے گورنر ہاؤس کو پبلک ہاؤس بنانے میں ایک بڑا کردار ادا کیا، اور آئی ٹی کورسز ہوں اور اس کے علاوہ جو بھی انہوں نے اقدامات کیے. آپ کو ظاہر ہے انسان ہے، سیاست ہوتی ہے، وے آف پولیٹکس ہر کسی کا ڈیفرنٹ ہوتا ہے، اس پر اختلافات ہو سکتے ہیں، بٹ جو ان کے یہ پازیٹیو سٹیپس تھے کہ انہوں نے واقعی گورنر ہاؤس کو اس بات کو میک شیور کیا کہ یہ پبلک ہاؤس ہے، اس پر ہمیں ضرور انہیں اپریشیٹ کرنا پڑے گا. تھینک یو ویری مچ. پلیز سبسکرائب دس یوٹیوب چینل، کیونکہ یہ آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ہے. اللہ حافظ.